अस्सलामुअलैकुम। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने PDM इत्तेहाद और रियासत पाकिस्तान से NRO मांग लिया है। इसकी तफसील क्या है ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। आप मुझे फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं और यूट्यूब पर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एहतसाब के नाम पर अपनी सियासत करने वाले इमरान खान ने 26 साल जद्दोजहद करने वाले इमरान खान ने इस मुश्किल वक्त में हुकूमत से, रियासत पाकिस्तान से NRO का मुतालबा किया। ये NRO क्या है इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आपको याद होगा कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दावत दी, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत की इमरान खान साहब को। अयाज सादिक साहब के ज़रिए पैगाम असद कैसर और परवेज़ खटक साहब तक पहुँचाया गया। अलबत्ता परवेज़ खटक साहब ये कहते हैं कि इमरान खान एक पार्टी के चेयरमैन हैं, सिर्फ ज़बानी कलामी नहीं, दोस्तों की ज़रा फ़ोन पर हमें इन्वाइट ना करें बल्कि हमारे लिए जो फॉर्मल इन्विटेशन है वो भेजें। आज जो एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ पेशावर में, जिसमें सब शरीक थे, तहरीक इंसाफ के नुमाइंदों को भी बुलाया गया। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अपने नुमाइंदों को इस इजलास में शिरकत से रोक दिया। ये है संजीदगी, ये है इस वक्त कौमी इशूज़ पर सियासत का हाल। इमरान खान की इस वक्त जो तरजीहात हैं उसमें क्या कुछ शामिल है, इस पर हम तफसील से बात करते आ रहे हैं और आज भी करेंगे। लेकिन एक ऐसे वक्त में कि जब पेशावर में 100 से ज़ायद जो हमारे बेटे हैं, भाई हैं, जवान हैं, वो शहीद हुए, 200 से ज़ायद लोग इस वक्त ज़ख्मी हैं, कई अब भी ज़िंदगी और मौत से लड़ रहे हैं। ऐसे नाजुक वक्त में इमरान खान साहब को जब ये दावत दी गई कि आइए बैठिए, बात करते हैं और इन मामलात पर एक नेशनल पॉलिसी तरतीब देते हैं, वैसे ही जैसे कि APS के बाद हुआ, तो इमरान खान साहब अब इस नाजुक मोड़ पर सियासत कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने कहा क्या है? शाह महमूद कुरैशी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, बल्कि कल से जब से ये ऑफ़र हुई APC की, तब से कुछ जो नाम नहाद तर्जुमान हैं वो भी ये बात करते रहे कि हुकूमत एक तरफ गिरफ्तारियां कर रही है और दूसरी तरफ बातचीत की दावत दे रही है, तो ये सब कुछ साथ होगा कैसे, चलेगा कैसे? ओ भाई अल्लाह के बंदों, ये सारे मामलात जो इस वक्त हो रहे हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, ये सियासी हैं, गैर सियासी हैं, काबिल मज़म्मत हैं, नाकाबिल मज़म्मत हैं। आप इस बहस को इस वक्त छोड़ दीजिए। ये जो कुछ हो रहा है इस पर मेरा स्टांस ऑन रिकॉर्ड है। शेख रशीद अहमद की गिरफ्तारी, शेख रशीद अहमद के पास से शराब की बोतलों का निकल आना और इसके अलावा फवाद चौधरी को रात गए घर से उठा लेना, उसके अलावा जनाब शहबाज गिल पर तशद्दुद, आज़म सवाती के साथ जो नारवा सलूक है, इस सब पर मैं बात कर चुका हूँ। ये सारे का सारा उतना ही काबिल मज़म्मत है कि जितना राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी, जितना कि ख्वाजा साद रफ़ी की गिरफ्तारी, शाहिद खाकान की गिरफ्तारी, ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी, मरियम नवाज़ की, हमजा शहबाज की गिरफ्तारी है, ये सब का सब एक जैसा है, ये काबिल मज़म्मत है। ये लाइन के इस पार और उस पार का मामला है। लेकिन एक ऐसे मौके पर कि जब दहशतगर्दी ने फिर से हमें चैलेंज किया, बहैसियत कौम चैलेंज किया है, दहशतगर्दी ने PDM इत्तेहाद को चैलेंज नहीं किया। असद कैसर साहब का आज का एक जुमला है, बड़ा ख़तरनाक है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और उसका सियाक़ो सबाक़ मैं आपके साथ बयान करता हूँ। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में PTI के जो वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत अगर बातचीत करना चाह रही है तो उसे फिर जो गिरफ्तारियाँ हैं, जो इस वक्त हम पर तंगी है, उस पर तो फिर नज़रसानी करे, उस पर नज़रसानी करे, संजीदगी दिखाए, ताकि हमें पता चले कि हुकूमत बातचीत के लिए तैयार है। तो ये आपको याद होगा कि FATF कानून साजी के वक्त जब इंतहा इसी किस्म का मामला था, FATF की जो कानून साजी थी, हम ग्रे लिस्ट में थे। अगर हम कानून साजी ना करते, रिफॉर्म्स ना करते, तो हम ब्लैक लिस्ट में जा रहे थे। भारत एड़ी चोटी का जोर लगा रहा था, कौमी सलामती का मसला था। इमरान खान हुकूमत में थे, इमरान खान ने कानून साजी को इनिशिएट किया और कानून साजी को इनिशिएट करने वालों ने मेक श्योर किया कि सारे ऑन बोर्ड आएँ, मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह कानून साजी जो है वो कौमी असम्बली से हो। लेकिन ऐसे में इमरान खान साहब ने बाद में ये दावा किया, गो के अपोजिशन ने उस पर दस्तखत किए और कानून साजी का हिस्सा रही, लेकिन इमरान खान साहब ने यह दावा किया कि जब हमने इन्हें कानून साजी के लिए एंगेज किया, शहबाज शरीफ को, आसिफ अली जरदारी को, तो इन लोगों ने कहा कि जी आप हमें NRO दें। आज सेम सिचुएशन है। खान साहब अपनी उस बात का सबूत नहीं पेश कर सके, आज सेम सिचुएशन है। दहशतगर्दी की जो हालिया लहर है उसके तदारुक के लिए कोशिशें हो रही हैं। एपेक्स कमेटी का इजलास हो रहा है, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हो रही है। दूसरा जो फ्रंट है, माशी फ्रंट, वहाँ बदतरीन मुश्किलात हैं इस वक्त रियासत पाकिस्तान को, हुकूमत पाकिस्तान को नहीं। हुकूमत पाकिस्तान इज़ द फेस ऑफ स्टेट। रियासत पाकिस्तान को इस वक्त चैलेंजिंग पोजीशन में मुश्किल तरीन फैसले करने हैं और ये कौमी क़यादत का, सियासी क़यादत का इस वक्त फ़र्ज़ है
کہ وہ بیٹھ کر اتفاق رائے سے ان معاملات کو حل کریں تاکہ ان ایشوز پر سیاست نہ ہو۔ لیکن خان صاحب چاہتے ہیں کہ جب آئی ایم ایف کے سخت فیصلوں کی وجہ سے ان کی شرائط کو ماننے کے بعد منی بجٹ آئے، باقی چیزیں آئیں، ان کی سیاست ہو۔ اسد قیصر صاحب فرما رہے ہیں کہ ہمارے دور میں تو دہشت گردی نہیں ہو رہی تھی۔ تو اسد قیصر صاحب، آپ کا یہ انتہائی خطرناک جملہ، اس کا کیا مطلب ہے کہ اب ان کے دور میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے، آپ نے دہشت گردی کو مینج کیا اور اب دہشت گردی ابھی آپ مینج کر رہے ہیں؟ میرا سوال ہے، کیا دہشت گردی کو اب بھی آپ مینج کر رہے ہیں اور پھر اس میں سے سیاسی رنگ لیتے ہیں؟ آپ نے کہا کہ دہشت گردی کے ذریعے جو ہے وہ انتخابات کو تاخیر پہ ڈالنے کی کوشش ہوگی، انتخابات کو لٹکانے کی کوشش ہوگی۔ آپ جیسے دہشت گردوں کو مینج کر رہے تھے، خدا کے لیے آپ ویسے ہی دہشت گردوں کو اب بھی مینج کرنے کا جو حربہ ہے وہ حکومت کو بتا دیں۔ آپ کی کیا مینجمنٹ تھی؟ آپ نے کس طرح سے یہاں پر لوگوں کو لا کے آباد کیا؟ وہ جو صاحب اس سارے مرحلے میں آپ کے ساتھ تھے، انہوں نے کیا وعدے وعید کیے؟ یہ سارے معاملات ایپیکس کمیٹی میں بیٹھ کے ڈسکس کر لیں، کل جماعتی کانفرنس میں بیٹھ کے ڈسکس کر لیں، ان معاملات کو حل کریں تاکہ خدا کے لیے جو بحران ہے اس وقت، اس سے ہماری جان چھوٹے۔ یہ موقع ایسا نہیں ہے کہ آپ اس پہ بارگین کریں، اپنے سیاسی معاملات کو سیٹل کریں، چاہے وہ فیٹف کے وقت میں اپوزیشن نے کیا اس وقت کی نون لیگ پیپلز پارٹی، یا آج اگر عمران خان صاحب یہ کر رہے ہیں، یہ دونوں ہی چیزیں قابل مذمت ہیں۔ خان صاحب کو میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں میں ایک واحد وفاقی پارٹی کا سربراہ ہوں، میں پاکستان میں یکساں مقبول ہوں۔ تو خان صاحب، اس ملک کے بیٹے مر رہے ہیں، اس ملک کے بچے مر رہے ہیں، اس ملک کی ماؤں بہنوں کے جو جگر گوشے ہیں وہ سڑکوں پر محفوظ ہیں یا نہیں، اس چیز کا فیصلہ ہونا ہے ان اجلاسوں میں۔ آپ سے ہاتھ جوڑ کر درخواست ہے، خدا کے لیے اس پر سیاست نہ کریں۔ اس پر سیاست کی تو قوم آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی۔ آپ کو بڑے پن کا ثبوت دینا چاہیے۔ یہ اسمال مین اگر بڑے آفیسز کو آکیوپائی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ بڑے پن کا مظاہرہ کریں۔ آپ ان کے برابر کیوں جا رہے ہیں؟ آپ کا دعویٰ یہ ہے کہ آپ ان سب سے بہت بڑے ہیں، افضل ہیں، آپ تو صادق اور امین ہیں، آپ اس قوم کے مسیحا ہیں۔ قائد اعظم کے بعد اگر کوئی اس قوم کو ملا تو وہ آپ ہیں۔ تو قائد اعظم جیسا لیڈر، قائد اعظم کے اسٹیچر کا کوئی شخص اس طرح کے سیاسی بارگین پہ یقین رکھتا ہے، مجھے یہ جان کر بحیثیت پاکستانی بڑا ہی افسوس ہو رہا ہے۔ اب بھی وقت ہے، اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کریں۔ آپ نے ایپیکس کمیٹی کا موقع گنوا دیا، کوئی بات نہیں، آپ کل جماعتی کانفرنس میں شریک ہوں۔ وزیر اعظم نے آج کہا کہ دہشت گردوں کو لا کے آباد کر دیا، ان کو جو ہے وہ ان سے بات چیت ہو گئی، لیکن ہم سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ ریاست کا دکھ ہے، یہ ریاست آپ سے گلہ کر رہی ہے، ریاست آپ کی طرف دیکھ رہی ہے کہ آپ قومی لیڈر ہونے کا ثبوت دیں اور اس میز پر آئیں کہ جہاں قوم کے مستقبل کے فیصلے ہو رہے ہیں، آپ کا وہاں ہونا اتنا ہی ضروری ہے جتنا شہباز شریف کا، آصف علی زرداری کا اور مولانا فضل الرحمان کا ہے۔ آپ کا وہاں ہونا زیادہ ضروری ہے، اس لیے کیونکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ پاکستان کے حقیقی حکمران ہیں، آپ حقیقی آزادی دلوانے جا رہے ہیں۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ خدا کے لیے آپ میز پر آئیے، یہ بند کمروں میں بیٹھ کر تانے تشنے نہ کریں، دروازے کھولیں، بات چیت کا آغاز کریں اور ملک و قوم کے جو مسائل ہیں ان کا حل تلاش کریں۔ دوسری ایک اور اہم ڈیولپمنٹ وہ یہ کہ گورنر صاحبان نے خط تو لکھ دیا تھا کہ امن و امان کی صورتحال ہے، اور پنجاب نے لکھا کہ گورنر پنجاب نے کہ اسمبلی تو میں نے تحلیل ہی نہیں کی، تو الیکشن کی وہ آئین کی ایک اپنی انٹرپریٹیشن ہے، وہ باریک سی ایک لائن ہے جس کو وہ اس وقت کیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال صورتحال یہ ہے، سپتین خان نے کہا ہے کہ گورنر تاریخ دے دیں، آئین کی جو اپنی طرف سے ان کی تشریح ہے، منمانی تشریح ہے، وہ نہ کریں، کیونکہ جو 105 اور 112 کے معاملات ہیں وہ بڑے لاؤڈ اینڈ کلیئر ہیں۔ 112 میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ جب اسمبلی تحلیل ہو جاتی ہے اگر گورنر سائن نہیں کرتا تو اس کے بعد اس نے ہی ٹائم دینا ہے۔ یہ 105 میں بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے کہ اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد 90 دن میں انتخاب ہوگا، تو انتخاب تو ہونا ہی ہے۔ آج لاہور ہائی کورٹ میں بھی یہی ہوا، جج صاحب کے سامنے الیکشن کمیشن کے وکیل پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن کے لیے تو تیار ہیں، لیکن معیشت اور سیکیورٹی کے جو خطرات ہیں، چیلنجز ہیں، ان کی وجہ سے انتخابات ممکن نہیں ہے، جس پر جج صاحب نے بھی، لاہور ہائی کورٹ کے معزز جج صاحب نے ان کو لتاڑا اور یہ کہا کہ آپ بہانے نہ بنائیں بلکہ مجھے تاریخ دیں، تاریخ دیں گے تو ہی یہ سلسلہ آگے بڑھے گا۔ آپ کو کس نے کہا کہ ملک کی معیشت خراب ہے؟ جب ضمنی انتخاب ہو سکتا ہے تو پھر پنجاب اور خیبر پختونخوا کا جنرل الیکشن کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس کے علاوہ ضمنی انتخابات میں اب خان صاحب نے بڑے طریقے سے، ان کے لیگل ایکسپرٹس کو میرا سلام ہے، داد ہے کہ انہوں نے بڑے پیارے طریقے سے وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلتا ہوا کیس ہے اس سے بچنے کے لیے ضمنی انتخاب سے خان صاحب کو وڈرا کروا لیا۔ اچھی چیز ہے، خان صاحب کو سویپنگ سٹیٹمنٹس دینے بھی نہیں چاہیے اور خان صاحب کو اپنے معاملات کو اون کر لینا چاہیے، ہیں یا نہیں ہے، یا تو اس کو تسلیم کریں یا اس کی تردید کریں، معاملات کو الجھائیں نہ۔ آپ جیسا قومی اسٹیچر کا لیڈر اس طرح سے معاملات کو گھماتا الجھاتا اچھا نہیں لگتا، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی چاہیے کہ وہ معیشت اور سیکیورٹی خطرات کا اس وقت بہانہ نہ بنائے، الیکشن جو ہے وہ 90 دن میں کروا دے، لیکن یہ اسی صورت ہوگا
کہ جب تمام سٹیک ہولڈر ایک میز پر بیٹھ کر بات چیت کا آغاز کر دیں۔ بات چیت کے بغیر اس وقت کسی بھی چیز کا کوئی حل نہیں ہے۔